अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एज़ यूजुअल ये सीरीज़ हम कंटिन्यू कर रहे हैं हिपोक्रेसी और जो आर्ग्यूमेंट्स में फ्लॉज हैं उनको दिखाने के लिए। किसकी? ये जो पूरा सर्कल है एक्स मुस्लिम्स का, अभी फ़िलहाल स्पेसिफिकली जो इंडिया के ड्रामेबाज हैं वो, और उसमें भी एक्स मुस्लिम साहिल। तो ये एक स्ट्रीम हुई थी और ये टॉपिक तो ऑलरेडी मुफ्ती यासिर नदीम साहब ने इसको कम्प्लीटली मतलब इसकी धज्जियाँ बिखेर के रख दी हैं, लेकिन फिर भी जो सच वाला साहब हैं वो इसी में लगे पड़े हैं। इतने मतलब 5 दिसंबर 2021 को बुरी तरह इसको पूरा डीकंस्ट्रक्ट, इस आर्गुमेंट के डीकंस्ट्रक्ट होने के बाद, सब एक्सप्लेनेशन देने के बाद वो अभी भी बेचारे इसी बात पे लगे हुए हैं। तो ये स्ट्रीम मतलब आप देखें कितनी लंबी में, हम आठ घंटे की, इतनी तो मतलब लोगों की बोलते हैं ना जॉब होती है 8 घंटे की, जो लोग काम करते हैं, धंधा होता है वो आठ घंटे का होता है। ये इसमें 8 घंटे इन्होंने पूरे इसमें लगा दिए। अच्छा, ये आर्गुमेंट कहलाने के लायक भी नहीं है, मेरा ये ख्याल है, लेकिन इत्तेफाक से ये इस सर्कल में, इनका जो सर्कल है उसमें इतना उभरा कि इस पे बोलना भी काइंड ऑफ ज़रूरी हो जाता है। और मुफ्ती यासिर के ने जो इसको डेसिमेट किया है उसके बाद तो कुछ बाकी रहता नहीं है, लेकिन जस्ट फॉर इट टू बी ऑन द रिकॉर्ड मैं फिर भी ये वीडियो बना रहा हूँ। तो ये आर्गुमेंट, जैसे कि मैंने पहले बोला कि ये आर्गुमेंट कहलाने की भी लायक नहीं है, क्योंकि वेरी क्लियरली इसमें एक बहुत ही ऑब्वियस लॉजिकल फैलेसी यूज़ हो रही है, जो कि है नॉन सेक्विटर। आपका जो कंक्लूजन है वो आपके प्रेमिस से फॉलो नहीं करता। तो इनका कहना ये है कि क्योंकि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे कुरान में डायरेक्ट प्रेजेंट सेकंड पर्सन में नहीं है, तो इसका मतलब कुरान के जो नबी हैं या जिन पे उतरा वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है। ये वो बचकाना आर्ग्यूमेंट है जिसके बारे में बात हो रही है। तो हाउ रिडिकुलस, आई मीन सीरियसली। अच्छा, पहली बात तो ये कि इन लोगों को चाहिए कि इनकी स्टैंडर्ड पे हर चीज़ उतरे। मतलब एक ऐसी आयत हो जिसमें ये लिखा हुआ हो कि मैं सो एंड सो हूँ और ये मैं मोहम्मद आप पे, जैसे मैं अल्लाह हूँ और मोहम्मद, आप मोहम्मद हैं और मैं आप पे ये नाजिल कर रहा हूँ। समझे? ऐसी कोई ये लोग चाह रहे थे कि आ जाए तो फिर हम माने। एक्चुअली कुरान से हमें पता चलता है कि इनको कुछ भी प्रूफ दे दो फिर भी नहीं मानने वाले। बट दैट इज़ द आई एम सॉरी, ये लेवल है, इतना स्पेसिफिक हो तब ये मानेंगे, जो एक बहुत ही एक चाइल्डिश आर्ग्यूमेंट है। चलिए आइए देखते हैं कि ये नॉन सेक्विटर क्यों है, और ये आर्ग्यूमेंट प्रेमिस जो है, जो कंक्लूजन है, वो प्रेमिस से फॉलो क्यों नहीं कर रहा। तो आर्ग्यूमेंट ये है कि अगर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डायरेक्ट प्रेजेंट सेकंड पर्सन में नहीं है, इससे कंक्लूजन ये लोग निकाल रहे हैं कि ये किताब उन पे रिवील नहीं हुई। और इस पे मैं वो वाला हिस्सा भी चलाऊंगा जो इनकी स्ट्रीम में मैंने बोला था, और जो मेरा जो पोर्शन था जिसमें मैंने पूरा आर्ग्यूमेंट रखा है। फ्लॉ इसमें यह है कि अगर पहली बात आपकी मान भी ली जाए कि ओके, ही इज़ नॉट इन द डायरेक्ट फर्स्ट प्रेजेंट सेकंड पर्सन, सो व्हाट, मतलब तो क्या, मतलब इससे साबित क्या हुआ, साबित क्या करना चाह रहे हो? मतलब रियलिटी वही रही कि कुरान जो है वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ही नाजिल हो। रियलिटी तो यही है एट द एंड ऑफ द डे, आपके पहले आर्ग्यूमेंट से आपने साबित कुछ नहीं किया। और हमेशा सच वाला का एक जो रैंट होता है, ये तो कातिबीन कुरान ये, कातिबीन कुरान वो, तो इनकी एपिस्टेमिक बेसिस ही सही नहीं है।
ہم تو مانتے ہیں کہ ہاں یہ کاتبین قرآن نے لکھا، کاتبین قرآن نے لکھا، اوکے سو واٹ. اس کی جو اوریجنل فارم تھی وہ تو جو اوریجنل موڈ تھا وہ ریویلیشن تھا، اور اٹ از این اورل ٹریڈیشن، یہ اورل ٹریڈیشن ہے، اور بعد میں جا کے ان کو مینوسکرپٹ میں لکھا گیا. تو آپ کا بار بار بولنا یہ تو کاتبین قرآن، یہ تو کاتبین قرآن، ٹھیک ہے، آپ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے آپ نے کوئی بہت بڑا کارنامہ کر لیا ہے، سو بی اٹ، سمجھیں، سو بسم اللہ، لیکن اس سے کچھ ریالٹی کچھ نہیں بدلتی، نہ ہی آپ کچھ ثابت کر پا رہے ہیں. آئی ایم سوری. تو ونس اگین ساحل جناب، ہم نے 8 گھنٹے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. او ہاں، بائی دا وے، مجھ سے اسٹریم میں یہ جو ہوئی تھی آئی تھنک نومبر میں، تو اس سے پہلے جو مجھ سے کئی گنا زیادہ قابل ایک اور ہمارے مسلمان بھائی نے جوائن کیا تھا اس اسٹریم میں، اور انہوں نے کلیئرلی یہ بھی بات سامنے رکھی کہ کیونکہ قرآن کے جو ایڈریسی ہیں وہ بہت سارے لوگ ہیں اس میں، مینلی ایمان والے بھی ہیں اور دوسرے اہل کتاب بھی ہیں اور دوسرے بھی لوگ ہیں، تو ایڈریسی دوسرے لوگ ہیں، تو اس میں آف کورس دا پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ول بی ان دا تھرڈ پرسن ایٹ سم، لائک یو نو، کچھ وقت ایسے بھی ہوں گے جس میں پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم تھرڈ پرسن میں. تو وہی بات ہے کہ اس سے ثابت کچھ نہیں ہو رہا، اور آپ نے اپنا انرجی 8 گھنٹے کے لیے دوبارہ ساحل بھائی ویسٹ کر دی. تو دوبارہ آپ کو یہ میسیج ہے کہ آپ اتنی لمبی لمبی اسٹریمیں نہ کریں. آپ کے آرگیومنٹ فوراً کر کے فوراً ود ان فیو منٹس ڈیسیمیٹ ہو رہے ہیں. تو پلیز کچھ تھوڑا پروڈکٹیو کا کام کیجیے. اور ابھی ایٹ دی اینڈ میں آپ لوگوں کو جو اسٹریم میں جو آرگیومنٹ رکھے تھے وہ بھی دکھاتا ہوں. سو تھینک یو، اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر دوبارہ اس کی اگلے اسٹیپ میں ملیں گے. دیکھیے، السلام علیکم. جو مین جو مدعا ہے وہ فلاڈ ہے. اس آرگیومنٹ میں 2 چیزیں ہیں. پہلا تو آپ کا آرگیومنٹ، اور دوسرا اس سے جو کنکلوژن یا نتیجہ آپ اخذ کر رہے ہیں. آرگیومنٹ یہ ہے، میں 2 مثالیں دوں گا. ایک مثال یہ ہے کہ علی، تم اگر نہیں اڑ سکتے اس کا مطلب ہے کہ تمہیں کووڈ ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک مثال ہے. اب لڑائی اس بات پہ ہو رہی ہے، ہماری لڑائی سے مطلب آرگیومنٹ اس بات پہ ہو رہا ہے کہ تم اڑ سکتے ہو نہیں اڑ سکتے، اڑ سکتے ہو نہیں اڑ سکتے. اور اس کے بعد کنکلوژن کیا ہے کہ اگر تم نہیں اڑ سکتے اس کا مطلب تمہیں کووڈ ہے. یہ کنکلوژن جو آپ نکال رہے ہیں نا اس بات سے، کہ یہ جو پورے جو گرامیٹیکل بتا رہے ہیں کہ اللہ فرسٹ پرسن میں نہیں ہے، محمد سیکنڈ پرسن میں نہیں ہے، یہ ایک طرف. اس سے جو نتیجہ جو اخذ ہو رہا ہے کہ اس سے یہ ثابت ہوا کہ قرآن اللہ نے نہیں نازل کی اور قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نہیں اترا. یہ جو کنکلوژن ہے یہ غلط ہے. پہلی بات میں آپ کی مان گیا کہ ٹھیک ہے، اللہ فرسٹ پرسن میں سوائے 3 جگہوں کے اللہ فرسٹ پرسن میں نہیں ہے، اور جتنے بھی دوسرے ایگریمنٹس ٹھیک ہے نہیں ہے. لیکن اس سے یہ نتیجہ اخذ کرنا کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نہیں اترا، یہ نتیجہ غلط ہے. پہلی بات میں مان گیا، لیکن اس سے جو نتیجہ اخذ کر رہے ہیں وہ غلط ہے. اور دوسری بات یہ کہ اگر میں سچ والا صاحب بولے جا رہے ہیں یہ کاتبین قرآن نے لکھا، کاتبین قرآن نے لکھا، تو ہاں وہ تو ٹھیک ہے، قرآن تو اپنی اوریجنل شکل میں قرآن واز نیور اے کتاب، تو اس کو تو بعد میں مینوسکرپٹ میں لکھا گیا. مین جو موڈ ہے وہ تو اورل تھی، تو آپ اس سے آپ ثابت کیجیے. اور کیونکہ دوسری بات یہ کہ اگر میں بولوں آپ سے کہ فار ایگزامپل ہم کمرے میں 3 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ساحل، میں اور سچ والا صاحب، اور ساحل صاحب بہت پریشان ہے. میں ان کے پاس آ کے بولتا ہوں فکر نہیں کرو علی سب ٹھیک کر دے گا. تو بولنے والا کون ہے؟ میں ہی بول رہا ہوں کہ فکر نہیں کرو علی سب ٹھیک کر لے گا. اور سچ والا صاحب اپنے پاس ہی نوٹ بک میں یہ میرا جو کوٹ ہے وہ لکھ لیتے ہیں. اب 5 سال بعد وہ کوٹ پڑھ کے سنائے گا کوئی، فکر نہیں کرو علی سب صحیح کر دے گا، تو آپ لوگ بولیں گے ارے علی فرسٹ پرسن میں تو نہیں ہے، تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ یہ علی نے نہیں بولا. لیکن ریالٹی کیا ہے، اس دن کمرے میں نے ہی آپ سے بولا کہ فکر نہیں کرو علی سب صحیح کر دے گا. تو یہ جتنی بھی گرامیٹیکل پوائنٹ ہے میں مان رہا ہوں، ٹھیک ہے، اوکے فائن، یہ ہے، یو آر رائٹ، لیکن اس سے نتیجہ جو آپ اخذ کر رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہے. اور جہاں تک بات ہے
جاننے کی اور میں یہاں جاننے کے لیے بیٹھا ہوں، ماننے کے لیے نہیں. تو آپ اگر میں آپ کو بولوں غلبت الروم یہ کون سی بک میں ہے یہ آیت، آپ بولیں گے قرآن میں. بھائی آپ کو کیسے پتا چلا کہ یہ قرآن میں ہے؟ تو یہ ایپسٹمولوجی کی بات ہے. آپ تک جو آپ کے سامنے جو مصحف ہے، یہ جتنی بھی آیتیں ہم یہاں پہ نکال رہے ہیں اپنے سامنے، وہ بک قرآن ہے، یہ آپ کو کیسے پتا چلا؟ آپ تک یہ بات کہاں سے پہنچی؟ یہ ہے میرا آرگومنٹ.